آداب ناظرین، آج نومبر کی 4 تاریخ سال 2020 عیسوی سن 1442 ہجری ربیع الاول کی 17 تاریخ دن جو ہے وہ وینسڈے یعنی بدھوار ہے۔ آپ دیکھ رہے الہند گلوبل پریس میڈیا، میں آپ کے ساتھ آپ کا میزبان ماجد سلام ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر۔ پیش کرتے ہیں مقامی اخبارات سے لی گئی آج کی سرخیاں۔ آئیے سب سے پہلے آغاز کرتے ہیں روز کی طرح تعمیل ارشاد کی اس پہلی سرخی سے۔ زرعی عارضی میں کسی باہر شخص کو ایک اینچ نہیں دی جائے گی، نئے عارضی قوانین جموں کشمیر کے لیے سنگ میل ثابت ہوں گے، لیفٹنٹ گورنر۔ شوپین میں عارضی جڑنے کی کاروائی، شہرہ دل کا دورہ پڑنے سے لقمے اجل، لوگوں میں غم و غصے کی لہر، مقامی لوگوں کا سرکاری ٹیم پر پتھراؤ، علاقے میں افراتفری کا ماحول۔ موسمی سرما کی دست کے ساتھ ہی بجلی اور پانی غائب، وادی کے شمالی و جنوب میں ہاہاکار، بجلی اور پانی کی فراہمی کے لیے شیڈول نہیں، عوام کے ساتھ ساتھ طلبا اور کارخانہ دار پریشان۔ مزید 12 افراد کورونا وائرس سے لقمے اجل ہو گئے، 448 نئے مثبت معاملات، 380 کا تعلق کشمیر صوبے سے اور 190 کا تعلق جموں صوبے سے ہے۔ اس خبر کو روزنامہ عقاب نے صفحہ اول میں جگہ دی ہے۔ جے ڈی یو جنرل سیکرٹری کی جانب سے منشیات مخالف مہم کا باضابطہ آغاز، جموں کشمیر کے تمام شراب کی دکانوں کے لائسنس کو رد کر کے متعقل کر دیا جائے، لیفٹنٹ گورنر سے اپیل۔ یونین ورکرز کی کال پر لبیک کہتے ہوئے ملازمین ایس آر ٹی سی کا پامپور میں احتجاج، ملازمین کے مطالبہ پوری نہ ہوئے تو جدوجہد میں تیزی لائی جائے گی۔ ہیروئن کا کاروبار ٹنل کے آر پار تیزی سے جاری، پونچھ میں 4 کلو گرام ہیروئن جنسی اشیاء 20 روز میں 4 بار برآمد، پولیس۔ اس خبر کو روزنامہ عقاب نے صفحہ اول میں جگہ دی ہے۔ گوشتی کی نئی قیمت مقرر، عوامی حلقوں کا اظہار اطمینان، وادی میں ذبح جانوروں کی قائم کرنے کا اعلی معیار کا گوشت، صارفین کو بہم پہنچانے کا عوام سے کیا مطالبہ۔ فیس میں راحت دینے کا انتظام کی دعوی، زمینی سطح پر کھول کے بجلی صارفین ایک ساتھ بجلی بل ادا کرنے کے اہل نہیں۔ آخری سرخی پڑھتے ہیں روزنامہ کاپ سے۔ ہر درماد ٹنگمر میں آگ کی واردات، مکان خاکستر، لاکھوں روپیہ مالیت کا سامان راکھ کی دیر میں تبدیل۔ اس کے ساتھ ہی آج کی سرخیاں ہی پر اختتام ہوتی ہے۔ دیجیے اپنے میزبان ماجد سلام، ایڈیٹر اشفاق احمد اور الہند گلوبل پریس میڈیا کی پوری ٹیم کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔